अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू गेम सेट मैच। आई होप आप लोग खैरियत से होंगे और अच्छे से अपना ख्याल रख रहे होंगे। अनदर डे अनदर शो, द लास्ट शो ऑफ द वीक एंड अगेन देयर इज अ लॉट टू डिस्कस। और ज़्यादातर डिस्कशन जो है वो ऑब्वियसली जो चीज़ें इनलाइन नहीं हैं उनको इनलाइन करने के लिए क्या क्या इक़दाम लिए जा रहे हैं, क्या क्या बातें हो रही हैं, क्या वो टोटली स्ट्रीमलाइन हो पाएंगी कि नहीं हो पाएंगी। बिकॉज अगर हम पाकिस्तान स्पोर्ट्स की बात करें तो मेरे ख्याल से बहुत साल हो गए और साल से जो है वो चीज़ें इतनी ज़्यादा इधर से उधर हुई हुई हैं कि उनको सेटल करने में टाइम लगेगा। पैरेलल बॉडीज़ बनी हुई हैं, गोस्ट एसोसिएशंस बनी हुई हैं, ऐसी फेडरेशंस बनी हुई हैं जो काम कुछ नहीं करती मगर फंड्स उनके पास ज़रूर जाते हैं। बहुत सारे इशूज़ हैं, उन इशूज़ को, उन मैटर्स को सॉल्व करना पड़ेगा। सॉल्व करने में टाइम लगेगा मगर क्या सही तरीके से स्ट्रीमलाइन होकर वो सॉल्व की जा रही हैं कि नहीं, आज हमारे शो का टॉपिक यही होगा। हम इसी पे बात करेंगे मेजरली। और आईपीसी के मिनिस्टर एहसानुर रहमान हमारे साथ जो है मज़ारी साहब मौजूद होंगे, उनसे भी बात करेंगे, उनसे भी डिस्कस करेंगे कि क्या इक़दामात वो ले रहे हैं पाकिस्तान स्पोर्ट्स को स्ट्रीमलाइन करने के लिए, बेहतर करने के लिए। सो एहसानुर रहमान मज़ारी हमें थोड़ी देर में ज़रूर ज्वाइन इन करेंगे। बट बिफोर स्टार्टिंग एनीथिंग, सबसे पहले व्हाट्सएप इन स्पोर्ट्स। सो व्हाट्सएप इन स्पोर्ट्स में सबसे पहले आईसीसी वर्ल्ड कप की बात करें। सो आईसीसी वर्ल्ड कप 2023 की जो लाइनअप है वो मुकम्मल हो गई है बिकॉज वर्ल्ड कप क्वालिफायर में 2 टॉप टीम्स आ गई हैं एंड व्हाट अ कंपटीशन इट वाज। इस एक स्पॉट के लिए श्रीलंका तो कंफर्टेबली आके बैठ गई थी टॉप पे, मगर फिर वो एक स्पॉट था जिस पे बार बार लग रहा था कि टीम ये आएगी। जिम्बाब्वे लगी, जिम्बाब्वे आएगी। स्कॉटलैंड ने जिम्बाब्वे को हराया, स्कॉटलैंड ऊपर आई गई एंड इवेंचुअली नीदरलैंड्स हैड टू विन within a target, or yes, eventually Netherlands is going to India for the World Cup 2023. So ICC World Cup की लाइनअप हो गई है मुकम्मल। श्रीलंका के बाद नेदरलैंड्स भी वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाई कर गई है। भारत में स्केड्यूल्ड आईसीसी वर्ल्ड कप 2023 के लिए मेज़बान भारत के अलावा पाकिस्तान, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, इंग्लैंड, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, जनूबी अफ्रीका, श्रीलंका और नेदरलैंड्स की टीमें एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल होंगी। टूर्नामेंट का बाकायदा आगाज़ 5 अक्टूबर से होगा जबकि पाकिस्तान अपनी वर्ल्ड कप कैंपेन का जो आगाज़ है वो 6 अक्टूबर से हैदराबाद में नेदरलैंड्स के खिलाफ मैच के थ्रू करेगा। मूविंग ऑन फर्दर बात करें, चेयरमैन पीसीबी मैनेजमेंट कमेटी ज़का अशरफ साहब ने चार्ज संभालते ही फुर्ती दिखाना शुरू कर दी है और लगातार चीज़ें कर रहे हैं। वो ज़का अशरफ साहब ने साबिक कप्तान मोहम्मद हफीज़ से मुलाकात करके उन्हें चीफ सेलेक्टर के का ओहदा जो है वो पेश किया है। ज़राए के मुताबिक मोहम्मद हफीज़ ने ज़का अशरफ की पेशकश को पर जवाब देने के लिए थोड़ा सा वक्त मांग लिया है। हफीज़ का कहना था कि पाकिस्तान क्रिकेट की बेहतरी के लिए कोई अच्छी ऑफ़र आई तो वो ज़रूर कबूल करेंगे। नए सेटअप में साबिक टेस्ट क्रिकेटर यूनुस खान, सलीम यूसुफ और मोहसिन हसन खान को भी जिम्मेदारियां सौंपी जाएंगी। ये इम्कानात हैं कि उनको जिम्मेदारियां मिलेंगी। एंड साथ ही साथ हफीज़ ने जो थोड़ी सी कहीं ना कहीं खबरें बाहर निकल आती हैं मीटिंग्स की, थोड़ी सी जो बात हुई उसमें मोहम्मद हफीज़ ने ये भी कहा कि अगर उनको फुल चार्ज दिया जाएगा तो वो सोचेंगे इस ऑफ़र के बारे में कि कोई इंटरवेंशन, कोई आउटसाइड इंटरवेंशन ना हो। कोई आसान बात नहीं होती चीफ सेलेक्टर बनना पाकिस्तान क्रिकेट टीम के लिए। मूविंग ऑन फर्दर, श्रीलंका के मुश्किल दौरे के लिए पाकिस्तान टीम ने तैयारियों की हतमी शक्ल सामने आ गई है और तरबियती कैंप के आखिरी रोज़ खिलाड़ियों ने 3 घंटे ट्रेनिंग की। आखिरी दिन फील्डिंग और बैटिंग सेशंस हुए। खिलाड़ियों ने खामियों को दूर करने के लिए भरपूर जान मारी है और कौमी टीम कल श्रीलंका के लिए रवाना होगी। द लास्ट न्यूज़ फॉर व्हाट्सएप इन स्पोर्ट्स इज़ एशेज़, क्योंकि एशेज़ इस वक्त जारी है और एक ज़बरदस्त हमें मुकाबला देखने को मिल रहा है मगर ऑस्ट्रेलिया इज़ नॉट बॉगिंग डाउन। इंग्लैंड बेसबॉल खेले या कुछ खेले, हम कोई नाम नहीं देंगे अपनी क्रिकेट को मगर हम जिस तरह खेलते हैं वैसे ही खेल के दिखाएंगे। सो एशेज़ का तीसरा टेस्ट हीडिंगले में जारी है इस वक्त। पहली इनिंग्स में ऑस्ट्रेलिया ने 263 रन्स बनाए और पूरी टीम आउट हो गई। मिचेल मार्श ने 6ठे नंबर पर आकर 118 रन्स की जिम्मेदाराना इनिंग्स खेली। मार्कवुड ने 5 खिलाड़ियों को आउट किया। मार्कवुड आए, वो कहते हैं ना, आए और छा गए और आते ही उन्होंने जो है 5 खिलाड़ियों को आउट किया। जवाब में इंग्लैंड के टॉप ऑर्डर ने मुकम्मल जो है वो नाकाम रहा, इंग्लैंड का टॉप ऑर्डर। एंड देन इंग्लैंड की आधी टीम सिर्फ 87 रन्स बनाकर पवेलियन वापस लौट गई। बेन स्टोक्स,
मोइन अली की जो है वो थोड़ी सी मजम्मत सामने आई, सिर्फ 44 रन्स की मजम्मत थी वो, और उसके बाद जो है वो और ज़्यादा जो है वो नहीं रह सके यहाँ, एंड उसके बाद कोई इजाफा नहीं कर सके, एंड ये जो पार्टनरशिप थी वो दम तोड़ गई. सो दिस इज़ इट इन व्हाट्सएप इन स्पोर्ट्स. आज की यही ताज़तें थी, एंड जिस तरह मैंने शो शुरू करते हुए आपको बताया था कि हमारा आज फोकस क्या होगा, क्या चल रहा है इस वक्त. वी टॉक अबाउट पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड, वी टॉक अबाउट पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन, वी टॉक अबाउट पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन. बहुत सारी चीज़ें जो इनलाइन करना ज़रूरी हैं, और इनलाइन करने के लिए मैं कहती हूँ ना, जिस पे जिम्मेदारी जाती है वो उनके लिए बहुत परेशानी है, बिकॉज साल से चीज़ें जो है वो बहुत इधर से उधर हुई हैं. टाइम लगेगा, वक्त देना पड़ेगा. इस वक्त हमारे साथ एहसानुर रहमान मज़ारी साहब मौजूद हैं. ही इज़ द IPC मिनिस्टर. अस्सलाम वालेकुम सर, एंड वेलकम टू गेम सेट मैच. Thank you, Madam Bismillahirrahmanirrahim, for inviting me on your show. यू वेलकम सर. सबसे पहले तो सर, जब आप पिछली दफ़ा हमारे शो पे आए थे तो आपने हमको एक ब्रेकिंग न्यूज़ दे दी थी ज़का अशरफ साहब के हवाले से, और यस, इस वक्त जो है चेयरमैन PCB मैनेजमेंट कमेटी के हेड इस वक्त चेयरमैन हैं ज़का अशरफ साहब, और वो बात बिल्कुल जी सामने आ गई है. बट सर, जब हम ये बात करते हैं तो एक बात आपने और कही थी, और वो मैं बिल्कुल आपसे ही क्लैरिटी लेना चाहूँगी, ना कि मैं किसी XYZ किसी और से हवाले से क्लैरिटी लूँ. सर, पिछली दफ़ा जब आप आए थे तो आपने कहा था कि क्योंकि नजम सेठी साहब मैनेजमेंट कमेटी के चेयरमैन हैं तो वो कैसे इलेक्शंस में खड़े हो सकते हैं, ये तो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो जाएगा. तो अब मुझे सिर्फ ये समझ नहीं आ रही कि क्या ज़का अशरफ साहब जो हैं वो बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के इलेक्शन में खड़े हो सकेंगे फॉर द चेयरमैनशिप ऑफ पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड? हाँ जी, बिल्कुल हो सकेंगे, बिकॉज उनको नॉमिनी की है पैटर्न चीफ, दैट इज़ द ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान. और क्योंकि वो नॉमी है, वो और मुस्तफा रमदे साहब दोनों नॉमिनेटेड बाय द ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर, सो दे कैन कॉन्टेस्ट द इलेक्शन. जहाँ के नजम सेठी साहब का सवाल था, ही वाज नॉट नॉमिनेटेड बाय द प्राइम मिनिस्टर जी. अच्छा, मगर वो अभी तो मैनेजमेंट कमेटी के चेयरमैन भी है ना, तो ये दो चीज़ें कॉन्ट्रडिक्ट नहीं करेंगी कि मैनेजमेंट कमेटी के चेयरमैन भी हैं इस वक्त ज़का अशरफ साहब, वही मैनेजमेंट कमेटी जिसने अब इलेक्शंस का पूरा सेटअप देखना और अरेंज करवाना है, तो उधर कोई कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट वाला कोई इशू नहीं आएगा सर? मैंने आपको पहले अर्ज किया कि नजम सेठी साहब वाज हेड ऑफ द मैनेजमेंट कमेटी, ही वाज द चेयरमैन, ही वाज हेडिंग दैट. ओके. He was not nominated by the honorable patron in chief, that is the Prime Minister of Pakistan. इनको Prime Minister साहब ने पहले, आपको जैसे पता है, नॉमिनेट किया हुआ है. दो मेंबर्स जो नाम आते हैं PM साहब की तरफ से, वो एक मुस्तफा रमदे साहब का नाम है और एक है ज़का अशरफ साहब का नाम. So he can contest the election. ठीक है. सो सर, ये जो अभी जो जिस तरह की ये सब केसेस सामने आ रहे हैं, बहुत सारी बातें हो रही हैं, यहाँ तक जो है वो केस किया हुआ है कि ज़का अशरफ साहब की ग्रेजुएशन तक पे बात हो रही है, बिकॉज द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड जो कि 2014 का कॉन्स्टिट्यूशन है, उसमें ये बहुत क्लैरिटी में लिखा हुआ है कि द चेयरमैन ऑफ पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड शुड बी अ ग्रेजुएट. सो सर, ये सारी क्लैरिटीज तो ऑब्वियसली आपके पास तो होंगी, ये सारी क्लैरिटी ना? ये जी खामखा में सोशल मीडिया पे खबरें चला रहे हैं. अच्छा. ऐसी नाजायज़ बातें कर रहे हैं. हाँ जी, माशाल्लाह इज़ अ बिजनेसमैन, और इनको कैसे पता कि ही इज़ नॉट अ ग्रेजुएट? ऑब्वियसली हैव दे गॉन थ्रू हिज डिग्रीज? या ये स्कूल के प्रिंसिपल थे जहाँ ज़का साहब पढ़ते थे, इनको पता है कि इनका वो क्या कहते हैं ग्रेजुएशन नहीं है? नहीं, बिल्कुल. मैं भी, मतलब मुझे भी ये इट वाज अ शॉकर फॉर मी जब मुझे पता चला कि ये केस भी दायर हुआ है, बिकॉज एज फार एज आई रिमेंबर ज़का साहब जो हैं वो इससे पहले एक बैंक के भी एक बहुत बड़े ओहदे पे थे, और शायद बैंक के एक बड़े ओहदे पे इंसान बगैर ग्रेजुएट हुए हुए शायद आ नहीं सकता है. ZTBL के थे जी. उससे पहले 17 महीने चेयरमैन है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के, तो उस वक्त इनको बात ज़्यादा थी. अभी ये बस अपनी तरफ से झूठी खबरें बना के सोशल मीडिया पे चढ़ा रहे हैं. अच्छा, नहीं सर, पिछली दफ़ा वो मैं थोड़ा सा ज़रा क्लैरिटी दे दूं, बिकॉज 2014 से पहले तक जो कॉन्स्टिट्यूशन थी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की, उसमें ये क्लॉज नहीं था. उसमें चेयरमैन की एजुकेशन के हवाले से कोई बात नहीं थी, क्वालिफिकेशन के हवाले से कोई बात नहीं थी. 2014 का क्लॉज जो ज़का अशरफ साहब के टेन्योर के बाद जो कॉन्स्टिट्यूशन आई 2014 की, उसमें ये क्लॉज आया. बट ऑब्वियसली मुझे यही लगता है, बट ओवर द पीरियड ऑफ टाइम सर, आपको क्या लगता है कि किस वक्त पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के इलेक्शंस अब हो पाएंगे सक्सेसफुली?
دیکھیں جی وہ تو ابھی ان کی کل انہیں چارج سنبھالا ہے زکا صاحب نے ایز چیئرمین مینجمنٹ کمیٹی آف پاکستان کرکٹ بورڈ، اور ہوپ فلی آئی گیس کہ ود ان منتھ یا 1.5 مہینے میں الیکشن ہو جانے چاہیے، کیونکہ جو پچھلے الیکشن ہوئے تھے اس میں نے آپ کو پہلی بحث کیا تھا آئی ہیو ریسیو لاٹ آف کمپلینٹس کہ دے ور ناٹ صحیح طریقے سے کنڈکٹ نہیں کیے گئے. ہر ریجن سے کمپلینز آ رہی تھی کہ جی فیک کلبس کو انٹروڈیوس کیا گیا ہے، ان کو ووٹنگ رائٹس دیے گئے ہیں. تو ابھی یہ ان پہ ڈپینڈ کرتا ہے، پہلے تو ان کمپلینس کو ایڈریس کریں. جس ریجن میں اگر جہاں کچھ ریجن ایسے ہیں وہ کورٹس پہ اسٹے میں گئے ہوئے ہیں، سو دے ہیو ٹو ایڈریس دوز تھنگس بیفور گوئنگ ٹو دا الیکشن. جی اوکے سو سر ابھی جو کیونکہ زکا صاحب جو ہے وہ مینجمنٹ کمیٹی کو چیئر کر رہے ہیں، ہی کین ڈو آل دی اپوائنٹمنٹس. اس وقت بالکل وہ چیئرمین والی پوزیشن پہ ہوں گے، بیکاز آج انہوں نے محمد حفیظ سے بات کی ہے فار بینگ دی چیف سلیکٹر فار ٹیم پاکستان. تو وہ اپوائنٹمنٹس وغیرہ سب اسی طرح کر سکتے ہیں جیسے ایک پاکستان کرکٹ بورڈ کا چیئرمین کرے گا، رائٹ؟ بالکل جی. He has been given the authority by the Honorable Prime Minister Patron Chief, and then it was given by the federal cabinet. جب آپ کی فیڈرل کیبنٹ اپروو کر دے تو اٹ از مطلب آپ یہ سمجھیں کہ he is more powerful. ٹھیک ہے. سو اکارڈنگ ٹو یو ہم 1-1.5 مہینے میں جو ہے وہ الیکشنز ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، اینڈ ایز پر مائی نالج الیکشنز میں جو ہے وہ جتنے 10 کے 10 بورڈ آف گورنرس ہیں ان ساروں کو رائٹ ہے یہ الیکشن لڑنے کا. دیکھیں جی جو ابھی الیکشنز ہوں گے ریجنز کے جہاں ان کے جو چوز ہو کے آئیں گے، اپنا الیکٹ ہو کے آئیں گے، جن کو لوگ الیکٹ کریں گے، تو اس میں پھر جو بھی ہوں گے ریجنز اس کا ہوگا ٹینیور وائز. پہلے تھا پرفارمنس بیس، اب ہوتا ہے ٹینیور. جس ریجن کو ٹینیور نہیں ملا 2014 کا جو کانسٹیٹیوشن کہتا ہے کہ آپ نے ان کو ٹینیور کے مطابق ان ریجنز کو جن کو حق نہیں ملا پہلے بی او جی کا، ان کا حق بنے گا. جی بالکل، مطلب یہ ڈپارٹمنٹس پہ بھی یہی اپلائی ہوگا اور ریجنز پہ بھی یہی اپلائی ہوگا کہ جو پاسٹ میں نہیں جن کو ووٹنگ رائٹس ملے یا بورڈ آف گورنر بننے کا رائٹ نہیں ملا وہ ممبر آف بورڈ آف گورنرز بنیں گے. ہاں جی بی او جی ان کا حق بنے گا، جو کہ جن کو پہلے حق نہیں ہوا ان کو ٹینیور، یہ ٹینیور ہوتا ہے جی اس ٹینیور جیسے پشاور کا ٹینیور ان کو ملا ہوا ہے، ایک بار وہ بی او جی رہ چکے ہیں. سو اٹ مینس پشاور ریجن کا کوئی نہیں ہوگا. جیسے آپ کو کوئٹہ ریجن سے نہیں آیا، دیرہ مراد جمالی سے کوئی نہیں آیا، لاڑکانہ ریجن سے کوئی نہیں آیا، بھاولپور ریجن سے کوئی نہیں ہے. جن کے جو ٹینیور اس کے مطابق ہوگا جی اکارڈنگ ٹو دا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کرکٹ بورڈ. اوکے سو سر ابھی جو تھا جس میں ڈیرہ مراد جمالی بھی تھا، بھاولپور بھی تھا، جو ابھی الیکشن کمشنر نے جو چینج کیے تھے وہی ہمیں ریجنز دکھیں گے اس وقت بورڈ آف گورنر میں؟ میں نے کہا عرض کہ جو آپ کا پاکستان کرکٹ بورڈ کا کانسٹیٹیوشن ہے 2014 کا اس کے مطابق ہی اس کے مطابق ہی ہر چیز ہوگی. جی وی ول ناٹ گو، ہم جو بھی کانسٹیٹیوشن ہمیں حق دیتا ہے اس کانسٹیٹیوشن کو ہم فالو کریں گے، ہم اس کے بغیر کہیں کانسٹیٹیوشن سے باہر ہم نہیں جائیں گے. جی نہیں بالکل، اور آبویسلی کانسٹیٹیوشن کے حساب سے ہی ہمیں فالو بھی کرنا چاہیے. مگر میں صرف اپنی کلیئرٹی کے لیے سر یہ جاننا چاہتی ہوں کہ احمد شہزاد صاحب نے جو چیز بنائی تھی، جو پوری بورڈ آف گورنرز بنائی تھی، وہ وہیں سٹیبل ہے یا وہ بھی ڈیزالو کر دی جائے گی؟ اس کو جی میرا خیال ہے جو انہیں بنائی تھی وہ بھی ڈیزالو کی، کیونکہ الیکشن میں نے پہلے آپ کو کہا کافی irregularities کمپلینز آئی ہیں. تو ان کو یہ ہے کہ جہاں کمپلینز آئی ہیں کچھ کورٹس میں گئے ہوئے ہیں کہ الیکشن دوبارہ کرائے جائیں. تو میں نے بھی زکا صاحب سے میری بات ہوئی، ان کو میں نے یہ ریکویسٹ کیا کوشش کریں آپ مہینہ ڈیڑھ کے اندر الیکشنز کرائیں اور فیئر اینڈ فری، تاکہ کہیں سے کمپلین نہ آئی کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. یہ بہت ٹف جاب ہے سر، بٹ آئی ہوپ کہ زکا صاحب جو ہیں وہ اس میں سکسیزفل ہو جائیں اور یہ سکسیزفلی یہ الیکشنز کر لیں. بٹ اوور دا پیریڈ آف ٹائم سر آپ کو لگتا ہے کہ 2 اتنے بڑے ایونٹس ہیں ابھی کرکٹ کے، ایشیا کپ ہونا ہے، ورلڈ کپ ہونا ہے، آپ کو لگتا ہے اتنا قریب یہ جو سب کچھ ہوا ہے، واز اٹ ورتھ اٹ کہ ہم جو ہے اتنا ابھی ہوش پوش کریں پاکستان کرکٹ بورڈ کو، کیونکہ ہمارے 2 ایونٹس بالکل سر پہ کھڑے ہوئے ہیں؟ ہاں جی بالکل، اتنا تو جو آپ کہہ رہی ہیں بالکل صحیح بجا فرما رہی ہیں. اینڈ آئی تھنک پرابلی ٹمارو دے آر فلائنگ ٹو ڈربن ساؤتھ افریقہ فار دس آئی سی سی کی میٹنگ کال ہوئی ہے. تو ہاں جی، تو یہ آئی تھنک اٹ ول بی دیئر فار اباؤٹ 4-5 دن تو ان کی میٹنگ چلے گی. اس میں ورلڈ کپ ہے، پھر آپ کا جو آئی سی سی کا بجٹ ہوتا ہے اگلے 5 سال کا وہ ڈیسائیڈ کیا جاتا ہے، اور کافی افیئرز ہیں. ایشیا کپ کا بھی افیئر ہے. اینڈ ہوپ فلی زکا صاحب سے بھی آج ہی میری بات ہوئی ہے، کل بھی بات ہوئی تھی. ہوپ فلی انشاءاللہ ہی ول پرویل. انشاءاللہ
مجھے بہت امید ہے کہ پاکستان کے حق میں اچھی خبریں آئیں گی انشاءاللہ سر. ہم سب اس بات کی ہم اس سب بات کی ہم بھی دعا کر رہے ہیں بیکاز جو ایشیا کپ کی جو ایک ڈیٹ سامنے آئی ہوئی دیٹ از 31 اگست سے ایشیا کپ شروع ہونا ہے اور 17 سپٹمبر تک ختم ہونا ہے. دس از دی اونلی ٹائم فریم جو ہمارے پاس ہے اینڈ وی آر دا ہوسٹ آف ایشیا کپ. تو ابھی تو ہمارا ہاؤس ان آرڈر خود نہیں ہو کر دے رہا ہے تو یہ کوئی پرابلم تو نہیں بن جائے گی بیچ میں ایشیا کپ کو ہوسٹ کرنا ہمارے لیے؟ کوئی پرابلم نہیں ہوگی جی. ہاؤس ان آرڈر ہے, ایوری تھنگ از ان آرڈر. ہی ہیز ٹیکن چارج ایز چیئرمین آف مینجمنٹ کمیٹی آف پاکستان کرکٹ بورڈ. ہی از ان چارج رائٹ ناؤ. ہی از لوکنگ آفٹر دا افیئرز آف پاکستان کرکٹ بورڈ. پرکاشا صاحب از دیئر. ہی از ان چارج, مین ان چارج. ہی از بین اپوائنٹڈ بائی دا فیڈرل کیبنٹ. ہی از بین اپوائنٹڈ بائی دا آنریبل پرائم منسٹر. ہی از دا ون ہو از رننگ دا شو. ٹھیک ہے سر ٹھیک ہے. کرکٹ سے ہم ذرا آگے بڑھتے ہیں اور اب میں ہاکی کی طرف رخ کرتی ہوں. ایک اور خبر سر ابھی ریسنٹلی آئی کہ پاکستان ہاکی فیڈریشن کے 10 سال کا آڈٹ ہونا ہے. سر کوئی ایسی کوئی ڈاؤٹس ہیں یا کوئی ایشو ہے جو پاکستان ہاکی فیڈریشن میں آپ کو دکھ رہا ہے اس وقت؟ دیکھیے جی, آڈٹ تو میں نے اس کا بھی کیا ہے. اسپیشل آڈٹ میں نے پاکستان کرکٹ بورڈ کا بھی بٹھایا, جو 6 مہینے کی مینجمنٹ کمیٹی تھی ان کا بھی ہم نے بٹھایا. جی ڈاؤٹ کہ وہ تو آڈٹ ہم آپ کسی ڈپارٹمنٹ کا بٹھا سکتے ہیں. ہم نے ان پہ آڈٹ کا کہا ہوا ہے. وہ جب آڈٹ ہوگا تو اس کا رزلٹ سامنے آ جائے گا کہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا, کہ کچھ ریگولیٹیز ہیں کہ نہیں ہیں. اس سے پہلے میں قبل از کچھ نہیں کہہ سکتا جی. سر تو ابھی یہ جو 6 مہینے کی کمیٹی کا آڈٹ بٹھایا تھا وہ آڈٹ ہو گیا ہے؟ نہیں, ہونا ہے جی. اچھا, اور ابھی پاکستان ہاکی فیڈریشن کا بھی آڈٹ نہیں شروع ہوا؟ اٹ از جسٹ نوٹس رائٹ ناؤ. نہیں, ان کا بھی آڈٹ ہونا ہے. لیکن مجھے جو میری انفارمیشن ہے, کل بورڈ آف گورنرز کی میٹنگ تھی انڈر دا چیئرمین شپ آف زکاشا صاحب. پہلے ہم نے ان کو 5 لیٹر لکھے تھے منسٹری کی طرف سے کہ ہمیں آپ اپنے پرفارمنس رپورٹ بھیجیں کہ آپ نے کتنے خرچے کیے ہیں, کیا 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 نہیں کیا. انہیں روک کے رکھی ہوئی تھی جی. لیکن کل بی او جی کی میٹنگ میں انہیں اپروو کر دیا کہ منسٹری آف آئی پی سی جو مانگ رہے ڈاکومنٹس, پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیف آپریٹنگ آفیسر کو کہا گیا کل کہ ان کو سارے ڈاکومنٹس پرووائڈ کیے جائیں. تو ہوپ فلی مجھے آج یا کل پرووائڈ ہو جائیں گے سارے ڈاکومنٹس منسٹری کو. ٹھیک ہے. اور ہاکی فیڈریشن کے حوالے سے سر میں آپ سے 2-3 سوال اور پوچھوں گی, مگر اس وقت ہم ایک جائیں گے کوئک بریک پر جا رہے ہیں. بریک سے ڈسکشن کنٹینیو رکھیں گے. دی آئی پی سی منسٹر احسان الرحمان مزاری ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہی از ڈوئنگ اے ویری ٹف جاب اور واقعی بہت مشکل ہے پاکستان سپورٹس کو ہاؤس ان آرڈر کرنا, بٹ یس ہی از دیئر اینڈ ہی از اسٹینڈنگ فرم. ایک بریک پر جا رہے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے, ڈسکشن کنٹینیو رکھیں گے. And welcome back to Game Set Match in conversation with the IPC Minister احسان الرحمان مزاری صاحب. اور ان سے بہت زیادہ انفارمیٹیو ہماری ڈسکشن ہو رہی ہے بیکاز بہت ساری چیزیں ہیں جن کو صحیح کرنا ہے. بہت سارے کھیل ہیں, بہت سارے کھیلوں کی فیڈریشنز ہیں جن کو جو ہے جن پہ نظر رکھنی ہے اور جن کو صحیح کرنا ہے, کیا غلط کر رہے ہیں کیا نہیں کر رہے ہیں. سو مزاری صاحب سے ہماری اسی سلسلے میں جو ہے وہ ڈسکشن چل رہی تھی. اینڈ پاکستان کرکٹ کے بعد ہم پاکستان ہاکی کی طرف موو آن کر گئے تھے. بٹ مزاری صاحب ایک چیز جو پاکستان کرکٹ میں آپ سے ضرور ایک چیز پوچھنا چاہوں گی جو ابھی ریسنٹ ایک ایشو آیا سامنے اور جو کہ بہت ریگولیرٹی میں ہمارے پاس یہ ویزاز کے ایشوز بہت ریگولیرٹی میں آتے ہیں. احسان صاحب, یہ ہمارے جو بولنگ کوچ ہیں وہ ہمارے کیمپ میں نہیں پہنچ سکے, ہمارے لڑکوں کے ساتھ ٹرین نہیں کر سکے, پریکٹس نہیں کر سکے. وہ ڈائریکٹلی جو ہے اب دبئی میں لڑکوں کو جوائن ان کریں گے. مورنی مورکل کا ویزا ہی نہیں لگا, پاکستان آ نہیں سکے وہ. دیکھیں جی, یہ ویزا کا جو کنسرن ہے یہ مجھ سے ریز نہیں کیا گیا, کیونکہ اگر مجھ سے ریز کیا جاتا معاملہ تو میں اس کو ٹیک اپ کرتا, میں بات کرتا ادھر اپنے کنسرن ایمبیسی سے کہ ان کو ویزا کیوں نہیں دیا گیا. اور آپ کو پتہ ہے کہ جب فارنر جو بھی آتا ہے اس کی کلیئرنس چاہیے ہوتی ہے. بالکل. اور اس کی جو ہمارے جو رولز اینڈ پروسیجر ہیں پاکستان گورنمنٹ آف پاکستان کے ریگارڈنگ ویزا فار پاکستان,
تو ان کی کوئی ہوگی ان کی وجہ سے کہ شاید انہوں نے لیٹ اپلائی کیا ہے یا کوئی جو ہوتا ہے جس طرح جو ٹائم ہوتا ہے پیریڈ ہوتا ہے اس میں ان کو ٹائم پہ شاید نہیں ملا ہوگا ویزا جی. اگر مجھے اپروچ کرتے تو آئی ووڈ ہیو ٹاک ٹو دی کنسرن ایمبیسی. بٹ سر آپ کو لگتا ہے کہ یہ تھوڑا سا یہ اسٹریم لائن ایک چیز یہ ہونی چاہیے بیکاز ہم وقتاً فوقتاً ویزاز کا ایشو بہت زیادہ دیکھتے ہیں, چاہے ہماری ٹیم نے کہیں جانا ہے اس پہ ایشو آتا ہے, ہمارے ملک میں ہمارے کسی کوچ نے آنا ہے, پاسٹ میں بھی ایسا ہوتا آیا کہ ہاکی کے کوچ جو ہیں وہ باہر ہی بیٹھے رہے, ان کو ویزا ہی نہیں ملا, اس وجہ سے وہ ڈیلے پہ ڈیلے ہوتا رہا. بالکل 11th آور پہ فٹ بال ٹیم کا تو خیر پورا کیس سینیریو ہم نے آپ کے ساتھ ڈسکس بھی کیا تھا. تو کہیں نہ کہیں آئی پی سی منسٹری اس چیز کو بھی دیکھ رہی ہے کہ یہ چیز اسٹریم لائن ہونا بہت ضروری ہے. ہاں جی بالکل ہونا چاہیے. جیسے ابھی آپ یہ بتا رہی ہیں, ابھی آپ کی شاید ہماری وومن فٹ بال ٹیم جا رہی ہے پاکستان سے باہر ہفتے بعد ٹریول کرنے. انہیں ابھی ایک ہفتے کے اندر انہیں ہم سے این او سی مانگی ہے, ابھی انہیں ہمیں جمع کریں ڈاکومنٹس کہ جی ہمیں این او سی دیں. یہ آپ کو جو پتہ ہوتا ہے کہ آپ کی ٹیم نے ٹریول کرنا ہے, یہ آپ تقریباً 1 مہینہ پہلے ہمیں آپ بھیجیں, کیونکہ ہمیں آپ بھیجتے ہیں, ہم آپ کے ڈاکومنٹس چیک کر کے آگے موفا منسٹری آف فارن افیئرس کو بھیج دیتے ہیں. اس کے بعد جو ہے آپ کے ہم پھر بھیج دیتے ہیں انٹیریئر کو, انٹیریئر پہ بھیجتا ہے, آئی بی کو بھیجتا ہے, بیک گراؤنڈ چیک ہوتا ہے, اس میں ٹائم ریکوائرڈ ہوتا ہے. یہ 1 ہفتہ پہلے یا 4 دن پہلے ہمیں بھیجتے ہیں, ہم ان کو کیسے اتنی جلدی این او سی دے سکتے ہیں؟ سر مجھے بتائیں کہ پھر میں مطلب اس پہ کس کو, کیا پاکستان فٹ بال فیڈریشن کو بلیم کیا جائے یا پاکستان سپورٹس بورڈ کو بلیم کیا جائے؟ بیکاز پاکستان سپورٹس بورڈ کے پاس تو پورا ہر کھیل کا اسکیجول ہوتا ہوگا نا کہ کس کا کون سا میجر ایونٹ آنے والا ہے, ویدر وہ ٹیم ٹریول کرے گی کہ نہیں کرے گی. ہم یہاں پہ مین کس کو بلیم کریں اس بات کے لیے؟ کنسرن فیڈریشن ہے, جیسے فٹ بال کی ابھی این سی ہے جو اس کے ہیڈ کرے ہارون ملک, ان کا ٹینیور تو ختم ہو گیا فیفا کی طرف سے, یہ ان کا کنسرن ہے جی. جیسے ہمیں نہیں سر ان کا ٹینیور, سر قطع کلامی کی معافی سر, ان کا ٹینیور جو ہے ان کو ایکسٹینشن مل گئی ہے مارچ 2024 تک کی. میرے نالج میں نہیں ہے جی بالکل فیفا کی طرف سے سر ہم نے ایک لیٹر بھیجا ہے فیفا پریزیڈنٹ کو, اور ان کا ہمیں آیا ہے کہ وی ول give you the reply in a certain period of days, کہ ہم نے ایک بڑا ڈرافٹ لیٹر کر کے بھیجا ہے, ان کی پرفارمنس بتائی ہے کہ آپ نے جو بٹھایا ہوا ہے اس کو لا کے این سی کا چیئرمین, اس کا الیکشن کرانے کا موڈ نہیں ہے جی. اور آپ کے پچھلے پروگرام میں نے کہا تھا کہ ان کو مہینے کے $8-10,000 ملتے ہیں گھر بیٹھے, تو ان کا کوئی موڈ نہیں الیکشن کرانے کا پاکستان فٹ بال فیڈریشن کا. سر مگر ابھی کوئی تقریباً 1 ہفتے سے زیادہ ہو گیا ہے کہ جو فیفا نے جو ہے ان کو ایکسٹینشن دی ہے مارچ 2024 کی, وچ وڈ بی دی لاسٹ ایکسٹینشن, اور اسی کے اندر انہوں نے الیکشنز کروانے ہوں گے. آپ مجھ سے لکھوا لیں, کبھی الیکشن نہیں کروائے گا, کبھی بھی الیکشنز. سر ویسے آپ کو کیوں, اگر آپ کو میں آپ سے ایک سوال کروں جی, اگر آپ این سی کی ہیڈ ہوں, اگر آپ کو $10,000 مہینے کا مل رہا ہو, آپ کا دل چاہے گا آپ الیکشن کریں گھر بیٹھے $10,000 آپ کو مفت کے مل رہے ہو؟ سر مگر کہیں نہ 4 سال سے سر اگر مجھے اس بات کا ڈر ہوگا کہ میری اکاؤنٹیبلٹی ہوگی اور بہت خطرناک قسم کی اکاؤنٹیبلٹی ہوگی, مجھے جو ہے آئی ول بی ashamed in front of the public, تو میں تو پھر ڈیفینیٹلی کرواؤں گی. Why would he be ashamed? He is a Canadian national, he is a dual national. وہ پاکستان پہ چھٹیوں پہ خالی آتا ہے اپنے پیسے لینے کے لیے. اوکے سر مگر ابھی جو فیفا نے ایکسٹینشن دی ہے وچ مینز وہ آپ کی لیٹر سے پہلے آئی ہے ایکسٹینشن یا آپ کے لیٹر کے بعد آئی ہے؟ میں نے جس سے آپ کو عرض کیا کہ میرے پاس آج تک کی جو اپڈیٹ ہے, ابھی تک اس کو ایکسٹینشن نہیں ملی, خالی میڈیا کے تھرو آ رہا ہے کہ اس کو ملی ہے, لیکن آج تک کی جو میرے پاس اپڈیٹ ہے اس کو ایکسٹینشن نہیں ملی. اوکے, اور میں نے تو ریکویسٹ بھی یہ کیا فیفا پریزیڈنٹ کو کہ ہم نے ریکویسٹ کیا کہ آپ ہمیں کوئی نئی این سی دیں, کیونکہ اس کا موڈ نہیں الیکشن کرانے کا. ٹھیک ہے, $10,000 تو یہ لے رہا ہے, اور اس کو ایڈمنسٹریٹو مد میں اس کو جو فیفا ہاؤس چلانے کا مل رہا ہے $50,000 پر منتھ از گیٹنگ فرام فیفا. ہم ان کو آڈٹ کرائیں گے, ابھی اس کا بھی آڈٹ میں بٹھاؤں گا کہ پتہ چلے پیسے کر کہاں رہے ہیں. اوکے, پاکستان فٹ بال سر اتنے سارے آڈٹ یہ ویسے ایک ساتھ ہو جائیں گے, بٹ کمنگ بیک ٹو پاکستان ہاکی فیڈریشن, سر ایک کمیٹی تشکیل کی گئی تھی جس میں اختر رسول صاحب بھی تھے, صلاح الدین صاحب تھے, شناخت شیخ صاحب اور خواجہ جنید تھے. سر اس کمیٹی نے کوئی آپ کو فردر آن کوئی آبزرویشن اور انفارمیشن دی؟ ہاں جی, انہوں نے ہمیں اپنی رپورٹ ڈرافٹ کر کے بھیجی ہے جو ہم نے آنریبل پرائم منسٹر کو آگے فارورڈ کر دی ہے, بیکاز ہی از آلسو دا پیٹرن چیف آف پاکستان ہاکی فیڈریشن. ہم نے پی ایم صاحب کو آگے بھیج دیا, ہم نے جو ان کی
ऑब्जर्वेशंस आई थी जो उन्होंने हमें बताया था, हमने फॉरवर्ड कर दिया पीएम हाउस को जी। सर 10 जुलाई को एक इजलास होना है, कुछ इसकी कुछ टॉप नॉच वो है कि क्या उसमें डिस्कशन होनी है, कोई टॉप नोट्स है कि डिस्कशन पॉइंट्स क्या होंगे स्टैंडिंग कमेटी की जो आपने बनाई थी, वो उसके एक इजलास है 10 जुलाई को? किस चीज़ का इजलास जी? स्टैंडिंग कमेटी का इजलास है सर, जो आपने ये स्टैंडिंग कमेटी बनाई थी उसका 10 जुलाई को इजलास है। स्टैंडिंग नहीं जी, मैंने स्टैंडिंग कमेटी में, नेशनल असेंबली की स्टैंडिंग कमेटी है, नवाब शरीफ वसीम साहब उसको हेड कर रहे हैं, ही इज़ द चेयरमैन ऑफ उसकी स्टैंडिंग कमेटी के। एजेंडा वही रखते हैं जी, हम एजेंडा सेट नहीं करते, वो हमें मिनिस्ट्री को भेजते हैं ये एजेंडा है, तो हम आगे कंसर्न जो भी एजेंडा होता है, जो कंसर्न लोग होते हैं, हम उनको आगे फॉरवर्ड करते हैं कि स्टैंडिंग कमेटी का मीटिंग है, काइंडली अटेंड करें उसको भी आप। ठीक है, अब सर आगे ज़रा मैं थोड़ा सा और मूव ऑन करती हूँ। जब हम आईपीसी मिनिस्ट्री की बात करते हैं या पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड की बात करते हैं, तो एक और ये बात है कि जो फेडरेशंस रजिस्टर्ड नहीं हैं पीएसबी से, पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड से, उनको रिकग्नाइज नहीं किया जाएगा। सर ऐसी कौन सी फेडरेशंस हैं जो अभी तक पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड से रिकग्नाइज नहीं है, और क्यों नहीं है, और वो क्यों इंडिविजुअल बेसिस पे काम कर रही हैं? ऐसी क्या ज़रूरत पड़ गई उन फेडरेशंस को, और वो कैसे ऑपरेट कर रही हैं पाकिस्तान में? देखिए जी, इधर काफ़ी हमारे पास 42 फेडरेशंस हैं। ओके। कुछ फेडरेशंस के कुछ 3 फेडरेशन बनी हुई हैं। हम उसी फेडरेशन को रिकग्नाइज़ करेंगे जिसको इंटरनेशनली वो रिकग्नाइज़ होगी, जिसको इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी रिकग्नाइज़ करेगी, हम उन्हीं फेडरेशन को रिकग्नाइज़, पाकिस्तान स्पोर्ट्स को रिकग्नाइज़ करेगा। सर मगर एक मसला जो कि पाकिस्तान स्पोर्ट्स में जो सबसे बड़ा मसला है, ये जो डुअल हम फेडरेशंस की बात करते हैं, जो कि पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन जिसकी वजह से सफ़र कर रही है, वो भी यही वजह थी। एक फेडरेशन थी जो पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड ने रिकग्नाइज की हुई थी, और एक फेडरेशन थी जो पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन रिकग्नाइज करती थी। उसके बीच में सिर्फ फुटबॉलर्स फंस रहे थे और कोई भी नहीं फंस रहा था। इस चीज़ को कैसे आप इसको अलाइन करेंगे? देखिए जी, मेरे आने से पहले पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन और पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड के बीच में काफ़ी वो थे, अंडरस्टैंडिंग सही नहीं थी, एंड देवर मिसअंडरस्टैंडिंग्स। तो जनरल आरफ साहब से मेरी मीटिंग हुई, फिर इनके सेक्रेटरी जनरल खालिद साहब, उनसे मेरी मीटिंग हुई। मैंने कहा आपने अपने जो आप बैठे हमसे बात करें, सिट ऑन द टेबल, टॉक टू अस, आप बात करें कि आप हमारे पीएसबी की वजह से और पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन की वजह से पाकिस्तान की जो स्पोर्ट्स है वो सफ़र कर रही है। सिट टुगेदर एंड रिजॉल्व द इशूज़। क्या इशूज़ क्या आप बताएं? मैंने कहा हम आपके साथ बैठने को तैयार है, मिनिस्ट्री बैठने को तैयार है, आपके साथ डीजी बैठने को तैयार है, जो इश्यूज है सेटल करें ताकि हमारे स्पोर्ट्स सफ़र ना करे जी। सर तो इश्यूज हुए सेटल? मतलब इस पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड एंड पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन एक पेज पे? यस, वी आर ऑन वन पेज, एंड माशाल्लाह काफ़ी हमारे मसले मसाइल जो है जो थे, जो मिसअंडरस्टैंडिंग्स थी, बेसिकली मसले मसाइल तो मिसअंडरस्टैंडिंग्स थी, वो हमारे काफ़ी समझे कि 90% 95% हमारे रिजॉल्व हो गए जी। अच्छा सर, आपके यहाँ मौजूद होने के मैं एक और जो है मैं उसका एक एडवांटेज ज़रूर ये उठाना चाहूँगी कि जो ज़्यादातर फेडरेशंस यहाँ आती हैं, जो हमारे प्लेटफॉर्म पे आती हैं, वो फेडरेशंस हमसे ये कंप्लेन करती हैं कि जितना स्पोर्ट्स का बजट पास होता है और पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड के पास जो बजट जाता है, उसमें आधे से ज़्यादा बजट जो है वो पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड के एम्प्लॉइज़ की सैलरी में निकल जाता है, और जो फेडरेशंस तक ट्रिकल डाउन करके पहुँचता है वो सिर्फ पीनट्स बचते हैं। सर आप अग्री करते हैं स्टेटमेंट से? देखें जी, ये बात इस पर बिल्कुल मैं स्टेटमेंट से एग्री नहीं करता। हमारे पास 42 फेडरेशंस हैं, एंड हमारी एक पॉलिसी है। जब मैंने मिनिस्ट्री टेक ओवर की, मैंने सेक्रेटरी साहब को कहा, ऑनरेबल सेक्रेटरी को अपने को कहा, मैंने कहा जो फेडरेशन विल परफॉर्म एंड जो परफॉर्म करेगी और परफॉर्मेंस दिखाएगी, हम उस फेडरेशन को पैसे देंगे, ग्रांट्स देंगे, स्पेशल ग्रांट्स भी देंगे, और भी उनको इनिशिएटिव देंगे। एक फेडरेशन परफॉर्म ही नहीं करती, हमसे आके ग्रांट्स मांगे, उनको किस चीज़ की ग्रांट्स दें जी? मतलब फेडरेशन परफॉर्म नहीं करती है, उसके प्लेयर्स परफॉर्म नहीं कर रहे? जाहिर बात है, जो प्लेयर्स बाहर जाएंगे अगर परफॉर्म नहीं करेंगे, हम उनको किस चीज़ की क्या कहते हैं क्या ग्रांट्स दें जी? जैसे अभी हमारी जूनियर हॉकी टीम अभी जीत के थी, फाइनल में अनफॉर्चुनेटली हार गई। मैंने डीजी को उसी वक्त कह दिया, हमारे फंड जैसी हैं इनको आप दें, मॉनिटरिंग को इनको आप इंसेंटिव दें प्लेयर्स को, तो उनकी हौसला अफजाई हो। सो सर यानी मतलब ये जो एशियन चैंपियनशिप अभी अगस्त में भारत में खेली जाएगी, पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन इज ऑल सेट फॉर दैट? उनके फंड्स सब क्लियर हो जाएंगे उसके लिए? दे विल गो देयर, उनके फंड्स का इशू तो नहीं आएगा जो हम हमेशा सुनते हैं कि आता है? ये भी लास्ट टाइम साउथ अफ्रीका गए थे जी, पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड ने इनको 7 मिलियन दिए थे जी, हमने इनको 7 मिलियन दिया था। 7 मिलियन इज नॉट अ स्मॉल अमाउंट। बिल्कुल।
بالکل. بٹ اب یہ جو ایونٹ آنے والا ہے ایشین چیمپئن شپ کا اس میں بھی ہماری ٹیم بغیر کسی اس فکر کے جائے گی کہ فنڈز ان کو مل جائیں گے؟ جی اس کا ایک پروسیجر ہوتا ہے. دے رائٹ ٹو دا ڈی جی کہ ہماری ٹریولنگ ایکسپینس ہیں, یہ ہیں وہ ہیں. تو جس طرح وہ ڈی جی کو لکھتے ہیں ہمارے پاکستان اسپورٹس بورڈ کے, دین اٹ کمز ٹو دا منسٹر فار اپروول, پھر ہم گرانٹس اپروو کرتے ہیں. ٹھیک ہے سر. دو چیزیں میں اور کل کو ہم پہ بھی آڈٹ ہو سکتا ہے بغیر کسی فیڈریشن کے پریزیڈنٹ کے لیٹر پیڈ کے. ہاکی فیڈریشن کا پریزیڈنٹ ہے یا بالفرض والی بال کے جو پریزیڈنٹ ہیں جو فیڈریشن کے, جب تک وہ اپنے لیٹر پیڈ میں اپنی لکھ کے بھیجیں گے, ڈیمانڈز بھی بھیجیں گے, پھر ہم چیک کرتے ہیں اویلیبلٹی آف فنڈس, کیونکہ ہم نے 42 فیڈریشن ہیں, ہم نے ہر ایک کو دینا پڑتا ہے ہمیں. جی سر دو ایسے ہمارے مطلب دو ایتھلیٹس نہیں میں کہوں گی, ایک ہمارے ایسے پلیئر جو کہ گئے دنیا میں اور پاکستان کا نام روشن کر کے آئے, احسان رمضان جو کہ ایشین انڈر 21 کے سنوکر چیمپئن بنے, ورلڈ چیمپئن بنے. سر کوئی ان کے لیے کوئی انعام اناؤنس کیا ہے پاکستان گورنمنٹ نے؟ بالکل جی, ابھی وہ جیت کے آئے ہیں اور انہوں نے بڑا میڈل وار جیتے ہیں جو ہے اپنے نام لیا پلیئر کا سنوکر میں. اینڈ آپ جو ان کے ہیں چیئرمین سنوکر فیڈریشن کے عالمگیر شیخ صاحب, آپ ان سے پوچھیں, جب بھی انہیں ہم سے گرانٹ مانگی ہم نے ان کو ہمیشہ گرانٹس دیے. جی نہیں وہ بالکل, وہ ہمارے شو پہ آئے تھے ان کے ریپرزینٹیٹیو اینڈ دے ور ویری سیٹسفائیڈ. بٹ کیا پلیئر کو ملے گا ڈائریکٹ کوئی مطلب اس کی اپریسیشن کے لیے, چیمپئن ہے وہ ہمارے ملک کا؟ ہاں جی بالکل, اس کو جی ہم دیں گے انشاءاللہ, اس کو دیں گے جو بھی ہمارے پاس اویلیبل فنڈز ہوں گے اس کو انشاءاللہ ہم دیں گے اس کے, بیکاز فار ڈوئنگ پرفارمنگ ویل اور ریزنگ پاکستان فلیگ, سو وی ول گیو ہم سم تھنگ انشاءاللہ. اور سر ہمارے اسپیشل اولمپکس کے بچے 11 گولڈ میڈل جیت کر آئے ہیں. ابھی کچھ دنوں پہلے وہ ہمارے شو پہ بھی یہاں موجود تھے. ان کے لیے کچھ ابھی تک اناؤنس ہوا ہے؟ نہیں ان کے لیے ابھی تک نہیں ہے. میں ان سے پہلے تو میں ان سے ملاقات کروں گا اور اس کے بعد جو ہے میں پھر آنریبل پرائم منسٹر سے ریکویسٹ کروں گا کہ ان کو ٹائم دے اور ان سے ملیں کہ انہیں اتنے گولڈ میڈل جیتے, اسپیشل اولمپکس جیت کے جرمنی میں تھا جی. اور میری یہی کوشش ہوگی کہ میں ان سے پی ایم صاحب سے ان کی ملاقات کراؤں. ٹھیک ہے سر. جاتے جاتے سر اگر میں آپ سے لیٹس سے پاکستان سپورٹس کے اگلے 5 سال کا پلان پوچھوں, سر آپ کہاں دیکھتے ہیں ہمارے سپورٹس کو, آپ کہاں دیکھتے ہیں کہ پاکستان ہاکی کو آپ کے ٹینیور میں کہاں تک آپ پہنچا پائیں گے, پاکستان فٹ بال کی سٹینڈنگ کیا ہو جائے گی, پاکستان کرکٹ میں اس لیے نہیں پوچھ رہی بیکاز پاکستان کرکٹ بورڈ جو ہے وہ جنرلی انڈیویجولی کام کر رہا ہوتا ہے, سو اس لیے میں ان 2 کھیلوں کے بارے میں ضرور پوچھوں گی بیکاز ان پہ بہت زیادہ اور فوکس ہوتا ہے, ہماری ہاکی اور ہماری فٹ بال. اگلے 5 سال میں سر آپ کہاں دیکھتے ہیں, آپ کا لانگ ٹرم گول کیا دکھتا ہے آپ کو کہ کہاں آپ لے جانا چاہتے ہیں ان کھیلوں کو؟ جی میرا لانگ ٹرم تو نہیں, میں آپ کو پہلے شارٹ ٹرم گول بتا دوں. پہلا میرا یہی ہے کہ پاکستان فٹ بال فیڈریشن کے الیکشن کنڈکٹ ہوں. ٹھیک ہے. جب تک آپ پاکستان فٹ بال فیڈریشن کے الیکشن کنڈکٹ نہیں کریں گے, فیفا نے آپ کے $15 ملین 15 یا 16 ملین US روک کے رکھے ہوئے ہیں. بالکل. فیفا ہر سال ہر ملک کو گرانٹ کی مد میں ڈیولپمنٹ کی فٹ بال ڈیولپمنٹ کے لیے پیسے دیتا ہے ان ڈالرز, وہ بھی ہمیں نہیں دے رہا. فیفا کہہ رہا ہے کہ آپ جب تک آپ کی الیکٹڈ باڈی نہیں آئے گی پاکستان فٹ بال فیڈریشن کی, اس وقت تک ہم آپ کو 1 روپیہ نہیں دیں گے. ٹھیک ہے. اور جیسے میں نے آپ کو پہلے ہی عرض کیا, یہ ہارون ملک آپ مجھ سے لکھوا لیں, یہ الیکشن کبھی کنڈکٹ نہیں کرائے گا. اوکے سر. تو یہ تو ایک شارٹ ٹرم گول ہو گیا. پچھلے 4 سال میں سے الیکشن کنڈکٹ نہیں کرائے تو یہ اگلے 1-2 مہینے میں الیکشن کنڈکٹ کرائے گا. He won't conduct the election and he is not in a mood to conduct the elections. اور اس ہارون ملک کی وجہ سے پاکستان فٹ بال فیڈریشن سفر کر رہی ہے اور ہمارے کھلاڑی اور بچے سفر کر رہے ہیں. ٹھیک ہے سر. ٹھیک ہے سر. سو یہ دس از واٹ وی سی فیوچر فار پاکستان فٹ بال کے. سب سے پہلے آپ کا اب جو کور گول ہے پاکستان فٹ بال کو لے کے, دیٹ از کہ پاکستان فٹ بال فیڈریشن کے الیکشنز ہونے چاہیے. بالکل جی. سر پاکستان ہاکی انشاءاللہ بہتر ہوگی, آپ دیکھیں گے جی انشاءاللہ. جو ہم نے ریکمنڈیشنز بھیجی ہیں پی ایم صاحب کو, اس پہ ہمیں پی ایم صاحب کی طرف جواب جیسی آئے گا سو آئی ول لیٹ یو نو. اور انشاءاللہ ہماری کوشش ہے کہ ہم ہاکی کو اور بہتر کریں, اپنے پلیئرز کو اور فیسلٹیز دیں, اور تاکہ یہ دے شوڈ بی بیک آن ٹو بی ورلڈ نمبر 1 جیسے پاکستان کی ہاکی پہلے رہی ہے. جی
ٹھیک ہے جی سر, بہت بہت شکریہ, تھینکس اے لاٹ فار یور ٹائم. اینڈ آئی نو اٹ از ویری ٹف پاکستان اسپورٹس کو ہاؤس ان آرڈر واپس کرنا, بیکاز جہاں جتنی بہتر پاکستان اسپورٹس ہوتی تھی, ہم اسکواش کے چیمپئنز, ہم ہاکی کے چیمپئنز, ڈومینیٹ کرتے تھے ہم, مگر وہ ڈومینیشن سب ختم ہو گئی. مشکل ہوگا سفر مگر امپاسبل بھی نہیں ہے. ود دیٹ یہاں پہ وقت ختم ہو گیا گیم سیٹ میچ کا. اپنا بہت خیال رکھیے گا, ٹیک کیئر, بائے بائے, ہیو اے نائس ویکینڈ, اللہ حافظ.